کیا ہے؟ ایسا وہ طریقہ جس کی مثال حضور کے دور میں نہ پائی جائے، اس کو بدعت کہتے ہیں۔ حضرت مجدد الفسانی علیہ رحمہ آپ فرماتے ہیں، بدعت وہ ہے جس سے رفع سنت ہو، یعنی سنت کی جگہ پر رکھیں اور سنت اس سے اٹھ جائے تو وہ بدعت ہو گئی۔ جس کا داڑھی منڈوانا ہے تو سنت کو قطع کر کے اس کی جگہ یہ چیز آئی، تو جو رافع سنت ہوگی اس کو بدعت کہیں گے۔ اس باب کے اندر بھی بہت ساری غلط فہمیاں ہیں جو لوگوں کے دل و دماغ اور ذہنوں میں موجود ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جو بھی کام کرو اس کو بدعت قرار دے دیتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ بدعت اس کو کہتے ہیں کہ جس کی سابقہ مثال حضور کے دور میں نہ ہو۔ ایک چیز حضور کے دور میں ہے ہی نہیں، بعد میں آئی ہے، اگر وہ شریعت سے ٹکراتی ہے تو بدعت ہے، سنت کی رافع ہے تو بدعت ہے، لیکن اگر رافع سنت نہیں ہے تو بدعت نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ موجودہ دور میں ایٹم بم ہے، یہ اس وقت پاکستان کے پاس سرمایہ ہے اور اس کو اسلامی بم کہا جاتا ہے، تیغ و تبر اور تلواریں یہ اس کی مثال بنیں گی۔ اس دور میں اونٹوں پر اور گھوڑوں پہ سفر ہوتا تھا، اب ہم گاڑیوں پہ سفر کرتے ہیں، تو یہ خلاف سنت نہیں ہوگا۔ اس کی مثال سواری کی صورت میں وہاں موجود ہے۔ تو بدعت اسے کہیں گے کہ جس کی دور رسالت ماب یا دور خلفائے راشدین کے اندر کوئی مثال موجود نہ ہو، اور اگر کوئی مثال موجود ہے اس دور کے اندر اور کوئی کام بعد میں رائج کیا گیا تو وہ شریعت کے ضابطے سے ٹکراتا نہیں ہے، تو اس کو بدعت نہیں کہیں گے، بلکہ حضرت امام ربانی شیخ مجدد الفسانی کے قول کے مطابق وہ سنت ہی ہوگی۔ اور دوسرے ملا علی قاری علیہ رحمہ اور حضرت شیخ عبدالحق مدرس دہلوی کے بقول وہ بدعت حسنہ ہوگی۔ انہوں نے تقسیم کی ہے بدعت کو پانچ درجوں میں، لیکن حضرت مجدد الفسانی فرماتے ہیں کہ وہ بھی سنت ہے، اور وہ اس پر حدیث ہے، حضور نے ارشاد فرمایا، من سن فی الاسلام سنتن حسنتن فلہ اجرہا، جس نے اسلام میں کوئی نیا طریقہ رائج کیا تو اس کو، اچھا طریقہ تھا تو اس کو اس کی جزا ملے گی، اور جس نے بھی اس طریقے کے مطابق اس کو دیکھ کر عمل کیا اللہ تعالیٰ جل شانہ اس عمل کرنے والے کو بھی جزا دے گا، اور جس کے ذریعے سے ترغیب ہوئی بغیر کسی کمی کے اللہ اس کو بھی اتنا ہی اجر عطا فرمائے گا۔ اور آگے فرمایا، من سن فی الاسلام سنتن سیئتن فعلیہ وزرہا، تو جس نے اسلام کے اندر کوئی غلط طریقہ رائج کیا تو اس کے اوپر اس کی سزا ہے۔ تو بدعت ہر وہ عمل ہے جس سے سنت کا رفع ہو جائے، سنت اٹھ جائے، اس کو بدعت کہتے ہیں۔ پھر موجودہ دور کے اندر کچھ نئی چیزیں جو کہ اس دور میں ہیں اور اسلام کی روح کے منافی نہیں ہیں، اس کو بدعت کا الزام دے کر ان چیزوں کو ختم کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن شریعت کے مزاج سے اگر کوئی چیز ٹکراتی ہے، کوئی نیا عقیدہ کسی نے گھڑ لیا، کوئی نیا عمل کسی نے گھڑ لیا جس کی اسلام میں مثال ہی موجود نہیں ہے، تو وہ بدعت ہوگا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب دیکھا مسجد نبوی کے اندر کے کچھ لوگ متفرق صلاۃ التراویح پڑھ رہے ہیں، تو آپ نے ان سب کو جمع کیا اور حضرت ابی بن قاب رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور ان کو بلا کر کے کہا کہ تم ان کی جماعت کرواؤ تاکہ یہ لوگ اکٹھے ہو کے پڑھ لیں۔ عشاء کی نماز اور وتر کی جماعت حضرت عمر فاروق نے خود کروائی، لیکن جو تراویح تھی وہ حضرت ابی بن قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کروائی۔ یہ وہ صحابی تھے جن کی آواز بڑی اچھی تھی، اور ایک دن یہ پڑھ رہے تھے کہیں اور حضور علیہ السلام سن رہے تھے، انہیں نہیں پتا تھا کہ حضور سن رہے ہیں، یہ اپنے گھر میں اپنے مکان میں کسی گوشے کونے میں پڑھ رہے تھے، حضور سن کے خوش ہو رہے تھے۔ انہیں تلاوت ختم کی، بعد میں جب حضور سے ملاقات ہوئی تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ ابی تم بڑا خوبصورت پڑھ رہے تھے، مجھے تمہارا پڑھنا بڑا پسند آ رہا تھا۔ حضرت ابی کا جواب سنیے، حضرت ابی کہنے لگے، حضور اگر مجھے پتا ہوتا کہ آپ سن رہے ہیں تو میں اور سوار سوار کے پڑھتا۔ اب یہاں حاشیہ لگایا ہے اعلی حضرت نے، ذرا اس پہ توجہ چاہوں گا۔ اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ کسی کے دکھانے کے لیے پڑھنا تلاوت کرنا ریاکاری ہے کہ نہیں؟ کسی کو دکھانے کے لیے، میں اگر اس لیے تقریر کروں کہ آپ کہیں کہ واہ کمال ہو گئی ہے، اس لیے میں نقطے بیان کروں آپ کے حد ہو گئی ہے، تو یہ میرا سب کچھ جو ہے وہ ریاکاری ہوگا، کوئی مجھے ثواب نہیں ہوگا۔
اگر میرا مقصد ہے کہ آپ تک کوئی پیغام حق پہنچانا ہے، اللہ کا دین پہنچانا ہے، میں تمہارے تک کوئی بات پہنچانی ہے، اس جذبے کے ساتھ بات کروں تو یہ میرا دین ہے. لیکن اگر مجھے ہو کہ اس بات پہ لوگ سبحان اللہ زیادہ کہیں گے، اس پہ زیادہ خوش ہوں گے، یہ بات بڑی اچھی ہے اور میں اس انداز کے ساتھ اپنی گفتگو کو مرتب کروں، تو یہ دینداری نہیں ہوگی، دنیا داری ہوگی. میرا مقصود یہ ہونا چاہیے. بلکہ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی علیہ رحمہ عوارف المعارف کے اندر لکھتے ہیں کہ جو بیان کرنے والا ہے اس کی زبان لوگوں سے محو گفتگو ہو، لیکن اس کا دل اپنے رب کے ہاں کشکول کی صورت میں پھیلا ہوا ہو اور عرض کرے مالک لفظ میرے ہیں تاثیر تو بھر دے، اور اللہ سے لمحہ لمحہ توفیق مانگے. تو حضرت شیخ شہاب کہتے ہیں پھر ہو ہی نہیں سکتا کہ بات سننے والوں کے دلوں تک ترازو نہ ہو. یہ دعا ساتھ مانگتا رہے. تو کسی کے دکھلاوے کے لیے قرآن پڑھنا، نعت پڑھنا وغیرہ سب کچھ یہ ریاکاری کہلاتی ہے. تو حضرت عبی بن قاب کہتے ہیں کہ مجھے پتا ہوتا کہ آپ سن رہے ہیں میں اور سنبھالتا. تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ پھر یہ ریاکاری ہونی چاہیے. فرمایا ریاکاری نہیں، اس لیے کسی اور کے دکھلاوے کے لیے ریاکاری ہے، لیکن حضور کے دکھلاوے کے لیے کیا جائے تو وہ ریاکاری نہیں ہے. چونکہ حضور کی رضا حاصل کرنا اللہ کی رضا حاصل کرنا. اللہ اکبر. تو حضرت عبی بن قاب چونکہ بہت اچھا پڑھتے تھے، تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ تم نماز پڑھاؤ. اس طرح انہوں نے نماز پڑھائی، کافی لوگ اکٹھے ہو گئے جو متفرق پڑھتے تھے، جو ہے وہ بھی اکٹھے جماعت بن گئے. تو حضرت عمر فاروق نے جب دیکھا تو بڑے خوش ہوئے اور خوش ہو کے فرمانے لگے نعمت البدعت ہاذہ، یہ بڑی اچھی بدعت ہے. ہے بدعت لیکن ہے بڑی اچھی. یہ جو صلاۃ التراویح ہے یہ حضرت عمر فاروق کے دور کی ہے. اس طرح عربی میں خطبہ کہا کرتے تھے اور اس کو سننا مسنون ہے، اور اس میں آپ کنکر بھی نہیں ہلا سکتے. اور وہ کیا ہے جو اذان ثانی کے بعد جو ہے وہ خطبہ دیا جاتا ہے، جس میں درمیان میں امام بیٹھتا ہے، عربی خطبہ. اب جب زمانہ گزرا، اسلام جگہ جگہ پہنچا، عجم کے لوگ جو تھے وہ عربی نہیں جانتے تھے، تو اب خطبہ دین سکھانے کے لیے، لوگوں کو اللہ سے ڈرانے کے لیے، پیغام حق کے بلاغ کے لیے، تو عربی تو لوگ سمجھتے نہیں ہیں سارے، تو کیا کریں پھر. تو علماء نے مل بیٹھ کے یہ سوچا اور اس پہ اجتہاد کیا کہ ایک اذان پہلے دے لیں اور اذان ثانی سے قبل اردو میں یا کوئی جس علاقے کا رہنے والا ہے اس زبان کے اندر وہ ایک الگ خطبہ دے لے، تاکہ اس سے لوگوں کو مسائل دینیاں سمجھائے جائیں اور جو اصل روح ہے وہ سنت رفع نہ ہو. اگر اس کی جگہ آپ تقریر اردو کی لاتے تو پھر یہ بدعت ہوتا، یہ ایسی بدعت سیاح ہوتی جس سے رفع سنت ہوتا. لیکن سنت اپنی جگہ پہ برقرار ہے، لیکن یہ اردو خطبہ جو ہے جمعے کے اندر پہلے امام دیتا ہے اذان ثانی سے قبل، یہ حضور کے دور میں نہیں تھا، بعد میں ایجاد کیا گیا، بالخصوص عجم کے علاقوں میں جہاں دین کو سمجھانے کے لیے یہ ایک مؤثر ذریعہ تھا. تو اب یہ بالکل بدعت ہے، لیکن اس کو بدعت سیاح نہیں کہیں گے. تمام مسالے کے لوگ ایسا کرتے ہیں، کیونکہ اگر یہ بھی نہ ہو تو لوگوں تک پیغام کیسے پہنچے. تو اصل چیز کو اپنی جگہ پہ رکھیں، یہ بات ذہن میں رکھیں، اصل چیز کو اپنی جگہ پہ رکھیں، اور اس کے ساتھ ضرورت کے تحت اگر آپ کوئی چیز شامل کر لیتے ہیں تو وہ بدعت بھی ہوگی، تو وہ بدعت سیاح نہیں ہوگی، بدعت حسنہ ہوگی. اب سلطان صلاح الدین ایوبی نے جب حالات پہ قابو پایا، تو آپ جانتے ہیں کہ اس دور میں جو خلفاء تھے ان کا حال کیا تھا. جب اذان ہوتی تو اذان سے قبل ان کے نام کے قصیدے پڑھے جاتے. تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے یہ بات جاری کی اور علماء سے تصدیق لی کہ جب اذان پڑھی جائے تو بادشاہوں کے قصیدے نہ پڑھے جائیں، محمد عربی پہ درود پڑھا جائے. اذان اصل اپنی جگہ پہ رہی، جس طرح عربی خطبہ اصل اپنی جگہ پہ رہا اور ساتھ ملحق کر لیا گیا اردو خطبہ، اس طرح اذان اصل اپنی جگہ پہ رہی اور ساتھ ملحق کر لیا گیا درود شریف. اب کچھ لوگ کہتے ہیں تم درود شریف کو اذان کا حصہ سمجھتے ہو، یہ بات غلط ہے. اگر اذان کے اندر کوئی چیز شامل کی جاتی تو پھر حصہ بنتا. اب یہ اذان سے بالکل الگ ہے، پھر اذان کی ٹون الگ ہے، درود شریف کا جو ہے انداز الگ ہے، اذان میں کھڑا ہونے کی حالت الگ ہے، کانوں کے اندر انگلیاں لیتے ہیں، لیکن اس کی صورتحال جو ہے وہ درود کے اندر مختلف ہے، اور سننے والا سمجھتا اب یہ درود ہو رہا ہے اور اب یہ اذان شروع ہو گئی ہے. پھر اذان کا جواب دینا لازم ہے،
واجب ہے، درود کا جواب دینا لازم واجب نہیں ہے۔ اور پھر اس کو کبھی چھوڑ بھی دیا جائے تو کوئی نہیں کہتا کہ آج اذان نہیں ہوئی۔ ہر جمعے میں جو اذان ثانی ہوتی ہے، دوسری اذان، اس کے ساتھ درود بھی پڑھا جاتا، لیکن کبھی کسی نے کہا کہ یہ آپ نے کیسے اذان دی؟ اگر یہ حصہ سمجھا یا مانا یا خیال کیا جاتا تو وہاں اعتراض اٹھ کے لوگ کرتے کہ یہ تم نے کیوں درود ساتھ نہیں پڑھا۔ تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ اس دور کے اندر ایسا ہوا کہ جبکہ بادشاہوں کے قصیدے پڑھے جاتے تھے تو سلطان صلاح الدین ایوبی، یہ وہ شخص ہے جس سے اللہ نے کام لیا تھا، تو اس سے یہ بھی کام لیا گیا، اس نے کہا چھوڑو شاہوں کے قصیدے، اذان سے پہلے محمد عربی کے قصیدے پڑھے جائیں۔ اب یہاں سوال یہ ہے کہ ہم اس کو لازم قرار نہیں دیتے، لیکن اس کے باوجود آج کل تقریباً یہ اذان کے ساتھ لازمی ہی پڑھا جاتا ہے، حصہ نہیں لیکن پھر بھی پڑھا جاتا ہے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر کسی شریعت کے کام سے کسی جگہ پہ روکا جائے تو وہاں وہ کام کرنا لازم ہو جاتا ہے۔ اعلی حضرت نے باقاعدہ ایک فتویٰ لکھا ہے قربان البکر کے نام سے، ہندوستان کے اندر یہ اس دور کے لوگوں نے، کچھ حکومت کے زر خرید لوگوں نے یہ فتویٰ دیا کہ چونکہ ہندوستان کے اندر گائے ذبح کریں گے تو تکلیف ہوگی ہندو کو، اس لیے اور باقی جانور بھی تو ہیں وہ ذبح کر لیں، آپ بکری کی قربانی دے لیں، آپ بھینس کی، آپ کسی اور شے کی قربانی دے لیں، دبے کو ذبح کر لیں، لازمی ہے کہ آپ نے گائے ذبح کرنی ہے اور کسی کو تکلیف کیوں پہنچانی ہے؟ تو اعلی حضرت نے اس دور کے اندر قربان البکر کے نام سے ایک رسالہ لکھا جس کے اندر دلائل قاہرہ اور باہرہ سے اس بات کو ثابت کیا کہ اور کسی جگہ پہ کسی اور طرح کی قربانی کا ثواب زیادہ ہوگا، جس کا گوشت زیادہ ہے اس کا ثواب زیادہ، لیکن ہندوستان کے اندر زیادہ ثواب تب ہوگا اگر گائے کو ذبح کیا جائے، چونکہ اسلام کے اس شعار کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لہذا تم رد عمل کے طور پہ اس کو آگے بڑھا دو۔ حضرت امام زین العابدین القول البدی کے اندر امام سخاوی نے لکھا، انہوں نے کہا جب لوگوں نے پوچھا کہ جب قرب قیامت میں بڑے فتنے ہو جائیں گے تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ حق پر کون لوگ ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ جو حضور کی سنت پر عمل کرنے والے ہوں گے اور جماعت کے ساتھ وابستہ ہوں گے۔ تو انہوں نے کہا اگر بہت سارے لوگ یہ دعویٰ کریں کہ ہم جو ہے وہ سنت اور جماعت سے وابستہ ہیں تو پھر ہمیں کیسے پہچانے کہ ان میں سے حق والا گروہ کون سا ہے؟ تو سنو انہوں نے کیا کہا، کہا من علامات اہل سنت کثرت الصلاۃ علی رسول اللہ، کہ اہل سنت کی پھر اس دور میں علامت یہ ہوگی کہ وہ کثرت کے ساتھ حضور پہ درود و سلام پڑھیں، اذان سے پہلے بھی اور جمعے کے بعد بھی، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں انصاف کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی غلط فہمی میں حضور کے درود پہ اعتراض نہ کر بیٹھے اور آقا کریم علیہ السلام کی رحمتوں سے محروم نہ ہو جائے۔ باقی جو بدعت ہے ہم ڈٹ کے بدعت کہتے ہیں۔ اعلی حضرت سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو تاکوں کے اندر چراغ جلاتے ہیں، یہ یہاں بزرگ آتا ہے درخت کے ساتھ دوپٹہ باندھ دیتے ہیں کہ یہاں شہید کا ڈیرا ہے، یہاں فلاں پیر کی حاضری ہوتی ہے، مختلف جگہوں پہ ہمارے ہاں مروج ہے، تو اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ تو ڈٹ کے کہا واہیات ہے اور اس کا جو ہے وہ بند کرنا لازم ہے، کہا اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، اس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ تو جہاں بدعات تھی ہمارے علماء نے اس کا مواخذہ کیا، کہا کہ نہیں ہے، بالکل ایسا نہیں ہے، لیکن جو حضور کی محبت کو پیدا کرنے کے داعیے تھے وہاں انہوں نے ساری زندگی پھر پہرا دیا اور دلائل دیے اور اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، کہا نام لو مصطفیٰ کا، یہ نام شفا دیتا ہے، اس نام میں برکتیں رکھی ہوئی ہیں اور اللہ کی رحمتوں کا نزول ہے اس نام کے اندر اور کرم نوازی ہے اس نام کے اندر۔ تو صاحبو یہ مضمون اپنے دامن میں بڑی وسعت رکھتا ہے، تو وقت بہرحال مجھے اور آپ کو ملحوظ ہے، اللہ مجھے آپ کو اپنی رحمتوں اور کرم نوازیوں کا حصار دے اور عمل بالسنہ کی توفیق دے دیں۔